السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک سوال کیا گیا کہ اگر فرض ظہر کے فرض ہم نے پڑھ لیے اور سنتیں چھوٹ گئیں, یعنی کہ وقت نہیں تھا, جماعت کا وقت ہو چکا تھا اور ہم نے فرض پڑھ لیے, تو کیا سنتیں بعد میں پڑھیں؟ مطلب اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ تو دیکھیے, جان پوچھ کر تو ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ مطلب وقت ہے اور اس کے بعد بھی آپ سنتیں چھوڑ دیں کہ ہم بعد میں پڑھ لیں گے, کیونکہ یہ خلاف ترتیب ہے, مطلب ترتیب کے خلاف ہے. چونکہ چار سنتیں پہلے ہیں, پھر چار فرض ہیں, پھر دو سنتیں ہیں, پھر دو نفل ہیں. لیکن اگر مطلب یہ آپ نے جان بوجھ کر نہیں کیا ہے, قصد نہیں کیا ہے, بلکہ ٹائم کی قلت کی وجہ سے آپ نے فرض ادا کر لیے ہیں, تو پھر اب آپ یہ کریں کہ اس کے بعد دو سنت پڑھیں, چاہیں تو دو نفل پڑھیں, اور اس کے بعد پھر چار سنتیں جو رہ گئی تھیں آپ کی پہلے والی وہ ادا کر لیں, انشاءاللہ نماز ادا ہو جائے گی. لیکن جان بوجھ کے ایسا کرنا بالکل بھی بہتر نہیں ہے. امید ہے کہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ پاک عمل کی توفیق دے. آمین. اللہ حافظ.